بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے جوانوں اور افسروں کو خراج تحسین پیش کریں گے، اور پاک فوج کے جوان اور افسر اور پاک فوج کے ٹیکنیکل اداروں کے تمام اہلکار اور افسران کہ جو ہمیشہ جب بھی پاکستان کے اوپر کوئی آفت آتی ہے، زلزلہ آئے، سیلاب آئے، کوئی وبا آئے، یا کوئی بھی پاکستان کے اندر اندرونی سرحدوں میں کسی قسم کا کوئی چیلنج آئے، تو پاک فوج کے افسران اور اہلکار اور ان کے اداروں کے ملازمین ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ پاکستان کی سول حکومتوں کے ساتھ شانہ بشانہ پاکستان کی عوام کی خدمت کرتے ہیں. اس وقت کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں بھی پاک فوج کے اہلکار، پاک فوج کے افسران، پاک فوج کے میڈیکل کے شعبے کے ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف، ان کے انجینئرز، ان کے ٹیکنیکل جتنے پروفیشنلز ہیں، تمام کے تمام اس وقت پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو کرونا وائرس سے بچانے کے لیے اور کرونا وائرس کے خلاف جنگ جیتنے کے لیے حکومت کے شانہ بشانہ جدوجہد کر رہے ہیں. میں انہیں سلام پیش کرتا ہوں، اور پاکستان کی عوام ان کی پاک فوج کی ان خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. بہت شکریہ.